बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम हाज़रीन و नाज़रीन, क्या हाल है? मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह आप सब खैरियत और आफियत के साथ होंगे। आज बहुत ही प्यारी वीडियो है, ख़ास तौर पर वो हमारे छोटे बच्चे जो कि बचपन में ही कैल्शियम की कमी का शिकार होते हैं। अच्छे तरीके से उनको भूख नहीं लगती, लागर हैं, सही अच्छे तरीके से वो फैल फूल नहीं रहे, उनका कद नहीं बढ़ रहा। इससे पहले मैं एक दो वीडियो ऑलरेडी बच्चों के मौजू पर वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, वो भी आप वॉइस कर सकते हैं। लेकिन ये ऐसे समझे एक आपको मैं ट्रिक्स दे रहा हूँ, टिप्स दे रहा हूँ, और आज आपको एक ख़ास ही चीज़ दे रहा हूँ। ये जस्ट बच्चों के लिए नहीं है, बड़े भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उनका मेथड थोड़ा सा चेंज है। जिस तरीके से मैं आपको बताऊँगा इंशाअल्लाह आपने उस तरीके के साथ यूज़ करना है। तो वीडियो पे चलने से पहले मैं अपने तमाम व्यूवर से गुजारिश करता हूं कि अपने चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। वीडियो को अगर आपको अच्छी लगे तो सदका जारिया समझकर इसको शेयर कीजिएगा, हो सके तो इसको लाइक कीजिएगा। कमेंट्स में कोई ना कोई सवाल ज़रूर पूछिएगा, तो मुझे इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा खुशी होती है। ये देखें ना प्यारे भाइयों के हकीकत में मैं कोई भी आपको महंगा नुस्खा बताऊं या कोई भी अदरवाइज आपको कोई हकीम या डॉक्टर में कोई महंगा नुस्खा बताए 3-4 हज़ार रुपये वाला, तो हम फौरन दौड़ पड़ते हैं कि इसमें ज़रूर शफा होगी। तो नहीं प्यारे भाइयों, शफा का परवाना जो है वो मेरे मालिक के पास है। वो चाहे तो छोटी सी मट्टी की पुड़ी बनाकर दे दो तो अल्लाह तबारक ताला की ज़ात उसको शफा दे, चाहे तो वो इस्लामाबाद के बड़े बड़े महंगे डॉक्टरों के पास से होकर आ जाए, कम्प्लेक्स से होकर आ जाए, म्यू हॉस्पिटल से होकर आ जाए, तो उसको शफा ना मिले। शफा का परवाना जो है वो मेरे मालिक के पास है। तो हर टाइम दुआ करते रहना चाहिए कि अल्लाह तबारक ताला सब मरीजों को शफाई अता फरमाए। तो ये सिर्फ और सिर्फ 2 चीज़ें हैं, 2 चीज़ों की बिना पर आपने नुस्खा बनाना है। 30 नंबर पर होगी, जिसको पंजाबी में आप दौरी डंका कहते हैं, हम हकीम लोग जिसको खरल कहते हैं, हमन दस्ता भी कहते हैं, चट्टू बट्टा भी कहते हैं, लेकिन पिंड थां पे इसको दौरी डंका कहते हैं। इसकी भी आपको अशद ज़रूरत होगी। तो मैं लाइव आपको बताऊंगा कि किन किन ये मकासद के लिए चीज़ें इस्तेमाल होती हैं। तो चलते हैं अपने नुस्खे की तरफ। तो ये प्यारे भाइयों, आप 2 चीज़ें मुलाजा फरमा रहे हैं, 2 चीज़ें देख रहे हैं। एक तो ये है गुड़ शरीफ, गुड़ जिसको पंजाबी में गुड़ कहते हैं, उर्दू में भी इसको गुड़ कहते हैं। दूसरे नंबर पर ये आपको दिखाई दे रहा है अनार दाना। ये अनार को खुश्क करके उसको हासिल किया जाता है। ये किसी भी बड़े या छोटे पंसार स्टोर की ऐसे समझे कि ये अनार दाना जान होती है। गुड़ आपने किसी अच्छी क्वालिटी वाला लेना है, काला नहीं लेना, ना ही मक्खियों वाला ना ही कीड़ों वाला लेना है। सबसे जो बेस्ट होगा, अच्छा होगा, किसी पिंड जगह पर आप लेंगे तो वो आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि वो खुद निकाल कर आपको देंगे। केमिकल से पाक लें तो वो आपके हक में और ज़्यादा बेहतर होगा। इसके फ़वाइद भी मैं मज़ीद आपको बताता हूँ कि एक तो इनको आपने दोनों चीज़ों को हम वज़न लेना है, किसी भी मिकदार में आपने इनको ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये आपने अगर गुड़ लिया ना 100 ग्राम, तो ये अनार दाना भी आपने 100 ग्राम ही लेना है। फिर इसके कितने फ़वाइद हैं, जिन बच्चों का वज़न नहीं बढ़ रहा, जिन बच्चों का कद नहीं बढ़ रहा, इसके अलावा वो बच्चे जिनका हाजमा बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है, दुरुस्त नहीं है उनका हाजमा, वो भी इसको दिल खोल कर इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बात याद रखनी है कि ख़ास तौर पर ये बच्चों वाला नुस्खा है, बड़े भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चे जो हैं वो 2 साल से ज़्यादा इस्तेमाल करें, 2 साल से कम उम्र वाले बच्चे इसको हरगिज़ यूज़ ना करें। वो और नुस्खे बड़े हैं, वो मैं उनको बताऊंगा, वो इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तो आपने चीज़ें जो है वो असली लेनी है, और दूसरे नंबर पर ये चीज़ें होती भी असली हैं, क्योंकि आपको पता है कि गुड़ के कितने फ़ायदे हैं और अनारदाना के कितने फ़ायदे हैं। मैं आपको कोई भी बड़ा महंगा नुस्खा बताऊं, इंग्लिश वाला, अंग्रेज़ी वाला, तो आप दौड़ पड़ेंगे, लेकिन हकीकत में इसका इतना फ़ायदा है। और सबसे बड़ी मेन रीज़न, बड़ी बात ये है कि ये साइड इफ़ेक्ट से पाक है, केमिकल से पाक है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं। दिल खोल कर इसको इस्तेमाल करें, जितना चाहे मर्जी इसको इस्तेमाल करें।
1 سال استعمال کریں، 2 سال اس کو استعمال کریں، 3 سال اس کو استعمال کریں، جتنا چاہے آپ اس کو استعمال کریں۔ اور ایک بات یاد رکھنی ہے کہ اس کو جولائی سے ستمبر تک اس کو آپ نے استعمال نہیں کرنا، یعنی جولائی کے مہینے میں بھی، اس کے بعد ستمبر کے تک، یعنی 2 مہینے آپ اس کو ٹھہر جائیں، اس کو استعمال نہ کریں تو وہ آپ کے حق میں بہتر ہوگا۔ وہ کیسے آپ نے نہیں استعمال کرنا کہ سب سے پہلے اس چٹو بٹے میں آپ نے گڑ کو اچھے طریقے سے پیس لینا ہے۔ اس کا چاہے تو پاؤڈر بنا لیں، یعنی چاہے اچھے طریقے سے اس کو پیس لیں، کیونکہ یہ چٹو بٹے کے ساتھ جو ہے وہ چکنا ہوتا ہے، گڑ لگ جاتا ہے، تو اس کو آپ نے اچھے طریقے سے پیس لینا ہے۔ پھر آپ نے یہ جو انار دانہ ہے اس کو آپ نے پہلے خشک کر لے دھوپ میں، تو وہ آپ کے حق میں بہتر ہوگا۔ خشک کر کے آپ نے اس چٹو بٹے میں آپ نے اچھے طریقے سے آپ نے اس کو پیس لینا ہے۔ پھر جب یہ علیحدہ علیحدہ پیس لیں آپ، تو پھر دونوں چیزوں کو آپ نے اکٹھا پیس لینا ہے۔ جب آپ اکٹھا پیسیں گے تو یہ ایسے سمجھے کہ ایک مجون سی شکل سا بن جائے گا دونوں چیزیں۔ تو آپ نے نا چھوٹی چھوٹی، جتنا ایک چنا ہوتا ہے چنے کے برابر، یا چھوٹا بیر جو ہوتا ہے کوکن بیر جو ہوتا ہے، اس کے سائز کی آپ نے گولیاں بنا لینی ہیں۔ گولیاں جو ہے وہ آپ 2 گولی صبح بچے کو دیں اور 2 گولی شام کو دیں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ آپ اس کے خود رزلٹ دیکھیں گے کہ وہ بچہ جو کہ روٹی کے پاس نہیں جاتا، چھابا کے پاس نہیں جاتا، وہ بالکل کہتا ہے کہ مجھے بھوک نہیں ہے، تو وہ الحمدللہ جسٹ 1-2-3 دن دینے کے بعد ہی آپ کو اس کا رزلٹ پتہ چل جائے گا کہ وہ بچہ جو بالکل کھانے کے قریب نہیں جاتا، وہ خود ہی جو ہے وہ چنگیر کا جو ہے وہ منہ دیکھنے لگ گیا ہے، یعنی جس میں روٹیاں رکھی جاتی ہے ترامبے میں، تو وہ خود ہی بچہ اس کو دل کھول کر 1 یا 2 روٹی کھا جائے گا۔ تو جب وہ بچہ روٹی کھائے گا، اناج میں کتنی طاقت ہے، گندم میں کتنی طاقت ہے، وہ آپ کو خود ہی پتہ ہے۔ اس کے علاوہ بڑوں کے لیے ہے کہ وہ ہمارے دوست احباب خاص طور پر ایک آج کل مرض بہت زیادہ انکریز کرتی ہوئی آپ دیکھ رہے ہیں، اور بہت زیادہ لیبارٹریوں میں اس کا ٹیسٹ کرواتے ہیں۔ وہ پیارے بھائیوں کون سی ہے؟ ایچ فلوری۔ ایچ فلوری ایک بہت زیادہ بڑھنے والا مرض ہے، یہ بہت زیادہ انکریز کرتا ہوا آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس کے لیے یہ ایسے سمجھے کہ یہ آب حیات کا کام کر رہی ہے، اس کے لیے یہ آخری کڑ ہے، اور بالکل سستا سا نسخہ ہے۔ 50 روپے کی لیں تو وہ آپ کا کام چلے جائے گا، 100 روپے کا یہ نسخہ بنے گا۔ تو وہ کس طرح اس کو استعمال کر سکتے ہیں؟ ایچ فلوری والے بندے جن کو یہ مرض لائق ہو گئی ہے، 3 گولی رات کو سوتے ٹائم 3 گولی اس بندے نے لینی ہے، یا ہماری مائیں بہن نے لینی ہے جس کو ایچ فلوری کی شکایت ہے، تو نیم گرم پانی کے ساتھ اس نے استعمال کرنی ہے۔ جسٹ اس نے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 1 مہینہ سے 40 دن تک وہ جب اس کو استعمال کرے گی، تو پھر وہ اپنا ضرور ٹیسٹ کروائے، تو الحمدللہ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے گا تو اس کو 100% اس سے یہ مرض بالکل جان چھڑوا لے گی، وہ جو ایچ فلوری والی مرض ہے۔ اس کے علاوہ وہ ہمارے دوست احباب جن کو معدے کا السر ہے، وہ بھی اس کو استعمال کریں، 3 یا 4 گولی خالی پیٹ نیم گرم پانی کے ساتھ اس کو استعمال کریں، تو الحمدللہ 1 مہینہ کے اندر اس کا معدہ بالکل ٹلی کی طرح ہو جائے گا، بالکل تندرست توانا ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ وہ ہمارے چھوٹے بچے جن کا پھیکا پانی جاتا، سوکھا پانی جاتا، پیلا پانی جاتا، ان کو ایچ بی کی بھی شکایت ہے، وہ بھی اس کو استعمال کریں، 2-3 مہینے تک استعمال کریں، گرمیوں میں لگاتار اس کو استعمال کریں، سردیوں میں اس کو لگاتار استعمال کریں۔ صرف وہ جو گولیاں ہوتی ہیں نا، وہ آپ کو پتہ ہے کہ اس جولائی اور ستمبر کے مہینے میں نمی ہوتی ہے، آپ کو پتہ ہے ساون کا مہینہ ہوتا ہے، تو اس میں اس کی جو ہے وہ نمی پکڑ جاتی ہے، تو اس لیے ان 2 مہینوں تک استعمال نہ کریں، تو وہ آپ کے حق میں بہتر ہوگا۔ جب وہ آپ کو پتہ ہے کہ نمی گولیاں پکڑ جاتی ہیں تو وہ کھانے کے قابل نہیں رہتی، وہ بندے گھن محسوس کرتے ہیں۔ اور بڑی بات کو نہیں کہ آپ نے کیوں نہیں استعمال کرنی، صرف یہ ہے کہ وہ نمی پکڑ جاتی ہیں 2 منتھ میں، تو اس لیے آپ ان کو 2 منتھ میں یوز نہ کریں، باقی 10 منتھ اس کو دل کھول کر استعمال کریں۔ سردی والا مزاج والا اس کو استعمال کرے، گرم مزاج والا اس کو استعمال کرے، دل کھول کر استعمال کرے۔ جب اس نسخے کو آپ یوز کریں تو اپنے بھائی اپنے بیٹے کو ضرور دعاؤں میں یاد رکھنا مت بھولیے گا، اور ہو سکے تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، جس پر میں بہت زیادہ اچھے نسخے آپ پیارے بھائیوں بہنوں کے لیے نسخے اپلوڈ کرتا ہوں۔ تو چلتے ہیں ایک اور نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے ہو سکے تو دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ نگہبان۔
Thank you for watching this video. If you like my video, please subscribe to my channel and do not forget like and share and subscribe to my channel. After watching this video, take care. Bye. See you again next time. Allah Hafiz.